بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم غسل کے فرائض اور بعض سنتوں کا ذکر کریں گے۔ اس سے پہلے ہم فرض عملی کو جان لیتے ہیں۔ فرض عملی اس فرض کو کہتے ہیں جس کا ثبوت فرض اعتقادی کی طرح دلیل قطعی یقینی سے نہ ہو، لیکن مجتہد کی نگاہ میں دلائل شرعیہ کے حکم سے جزم ہو کہ بے اس کے کیے آدمی بری الذمہ نہ ہوگا، یہاں تک کہ اگر کسی عبادت کے اندر وہ فرض ہو تو وہ عبادت بے اس فرض کے کیے ہوگی ہی نہیں۔ غسل کے اندر تین چیزیں فرض ہیں۔ پہلا فرض ہے کلی کرنا، یعنی منہ کے ہر پرزے، گوشے، ہونٹ سے حلق کی جڑ تک ہر جگہ پانی بہانا۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا پانی منہ میں لے کر باہر کر دینے کو کلی کہتے ہیں، اگرچہ زبان کی جڑ اور حلق کے کنارے تک نہ پہنچے۔ یوں غسل نہ ہوگا، نہ اس طرح نہانے کے بعد نماز جائز ہوگی، بلکہ فرض ہے کہ داڑھوں کے پیچھے، گالوں کی تہ میں، دانتوں کی جڑ اور کھڑکیوں میں، زبان کی ہر کروٹ میں حلق کے کنارے تک پانی بہائے۔ دانتوں کی جڑوں یا کھڑکیوں میں کوئی ایسی چیز جم جائے جو پانی بہنے سے روکے تو اس کا چھوڑانا ضروری ہے، جیسے گوشت کے ریشے، اور اگر اس کے چھوڑانے میں ضرر اور حرج ہو، جیسے بہت پان کھانے سے دانتوں کی جڑوں میں چونا جم جاتا ہے، تو معاف ہے۔ دوسرا فرض ہے ناک میں پانی ڈالنا، یعنی نتھنوں کا جہاں تک نرم جگہ ہے دھلنا۔ پانی کو سونگ کر اوپر چڑھائے، بال برابر بھی کوئی جگہ دھلنے سے نہ رہ جائے، ورنہ غسل نہ ہوگا۔ ناک کے اندر گندگی سوکھ گئی ہو تو اس کا چھڑانا فرض ہے۔ ناک کے بالوں کا دھونا بھی فرض ہے۔ تیسرا فرض ہے تمام ظاہر بدن پر پانی بہانا، یعنی سر کے بالوں سے پاؤں کے تلووں تک جسم کے ہر پرزے، ہر رونگٹے پر پانی بہانا۔ اکثر لوگ سر پر پانی ڈال کر بدن پر ہاتھ پھیر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ غسل ہو گیا، حالانکہ بعض اعضاء ایسے ہیں جب تک ان کی خاص طور پر احتیاط نہ کی جائے نہیں دھلیں گے اور غسل نہیں ہوگا، جیسے بھوں اور موچھوں اور داڑھی کے بال کا جڑ سے نوک تک اور ان کے نیچے کی کھال کا دھلنا، کان کا ہر پرزہ اور اس کے سوراخ کا منہ، تھوڑی اور گلے کا جوڑ، ناف۔ پکانے والے لوگوں کے لیے ناخن میں آٹا، اور عام لوگوں کے لیے مکھی مچھر کی بیٹ، سرمے کی جرم اگر لگی ہو تو غسل ہو جائے گا، لیکن معلوم ہونے کے بعد جدا کرنا اور اس جگہ کو دھونا ضروری ہے۔ غسل کی سنت میں سے ہے غسل کی نیت کرنا، دونوں ہاتھ گٹوں تک تین مرتبہ دھونا، نماز جیسا وضو کرنا، سر پر اور تمام بدن پر تین بار پانی بہانا، ایسی جگہ غسل کرنا کہ کوئی دیکھ نہ سکے، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو ناف سے گھٹنے تک کے اعضاء کا چھپانا ضروری ہے۔